الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين۔ محترم سامعین ناظرین، 10 محرم الحرام شریف کا یہ خاص عمل آپ سے شیئر کیا جا رہا ہے۔ یہ عمل رزق میں برکت کے لیے، مال میں برکت کے لیے، اور اس کے علاوہ بیماری سے بچنے کے لیے، لمبی عمر کے لیے، قسمت جگانے کے لیے، اور وہ دوست احباب یا وہ بہنیں جو یہ کہتی ہیں کہ ہمارے رزق میں برکت نہیں رہتی، یا ہم کماتی بہت ہیں یا کماتے بہت ہیں لیکن اس کے باوجود ہمارے رزق کے اندر بے برکتی آ جاتی ہے، تو ایسے تمام احباب کے لیے یہ عمل پیش کیا جا رہا ہے۔ اس عمل کو آپ 10 محرم الحرام شریف کو 10 مرتبہ پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے رب تبارک و تعالی اگلے 10 محرم تک بندے کے مال کے اندر، جسم کے اندر، کاروبار کے اندر مزید برکتیں اور وسعتیں پیدا فرما دے گا۔ محترم سامعین ناظرین، وہ دعا یہ ہے جو آپ کو اسکرین شوٹ کی مدد سے اسکرین پر بھی دکھائی جا رہی ہے۔ سبحان اللہ ملا المیزان و منتہی العلم و مب لغر رمتا وزنۃ العرش لا ملجا ولا من جاء من اللہ الا الی۔ سبحان اللہ عدد الشفع والوتر وعدد کلماته التامات واسألک السلامۃ کلھا برحمتک یا ارحم الراحمین ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم وحسبی اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ یہ دعا 11 مرتبہ 10 محرم الحرام شریف کو آپ پڑھ لیجئے تو انشاءاللہ تعالی اس کی برکتیں، وسعتیں اور سعادتیں پورا سال اگلے 10 محرم تک آپ کے اوپر برستی رہیں گی۔ دعا ہے کہ رب تبارک و تعالی ہمیں یہ دعا پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔